जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोबारा शुरू करते हैं अपने प्रोग्राम को। इस तो आज पार्ट ग्रामर का पार्ट है। जैसे हम हमेशा आपको पता है कि हम लेवल 4 की ग्रामर जो है उसको रिवाइज कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले दो लेसन्स में हमने पिछले लेसन में भी मुजाहरे के साथ लम को हमने लिया था। तो वो सेहतमंद अफ़आल के लिए था। अब इसमें सेहतमंद अफ़आल भी हैं, कमज़ोर अफ़आल भी हैं, और उसका मज़ीद फी भी हैं। तो ये चार लफ्ज हैं। लम है, डिड नॉट, लन, विल नॉट, ली, फॉर दिस एंड इन, इफ, अगर। तो ये इनके सब का रवैया जो होता है वो ऐसे है जैसे लम का रवैया है। लम के साथ जो तब्दीली आती हैं उसको हम स्टडी कर रहे हैं। तो लन लगाएंगे तब भी वही होगा, ली लगाएंगे तब भी होगा, इन लगाए तब भी वही जो है वो चेंजेस आएंगे इसमें। तो जो चेंजेस हैं उसमें हमने जो लास्ट टाइम किया था, तो ये हमारे सामने फ़ाला की मुजारे है। यफ़ालू वो करता है, यफ़ालूना सब करते हैं, तफ़ालू आप करते हैं, अफालू मैं करता हूँ, तफालून आप सब करते हैं, नफालू हम सब करते हैं, तफलू औरत करती है। तो ये मुजारे के हैं। जो लम जो है मुजारे के साथ आता है। जब मुजारे के साथ आता है तो इसको मनफी बना देता है। अगर आप उर्दू इंग्लिश में देखें ना तो ही डिड नॉट गो आएगा, ही वेंट को जब चेंज करेंगे तो डिड नॉट गो आएगा। तो वो जो उसमें चला जाएगा, डिड की वजह से माजी में आ जाएगी। एक्चुअली डिड है लम जो है, तो हम कहते हैं लम यफ अल। तो चेंज किया है, जो रेड मैंने किया है लाम का पेश है, ये ड्रॉप हो जाएगा, कट जाएगा, ये जिसम बन जाएगा यफ अल, बन जाएगा उसने नहीं किया। और उसमें यफअलूना था, इसमें नून आता है, तो नून को कट, जो कट जाएगा और ये अलिफ बन जाएगा लम यफअलू। तो यही जो है मेन चेंज है जो इसमें आती है। और ये इसमें भी आएगी, उसके बाद ये सेहतमंद अफ़आल में भी आई है, उसमें मजीद फिर में भी आएगी, उसमें वीक लेटर्स में भी आएगी। सब में यही चेंज आएगी। वीक लेटर में थोड़ा सा ये होता है कि जो कमज़ोर अल्फाज होते हैं वो डिसअपीयर हो जाते हैं, वो इसमें एडिशनल ये चेंज आती है। तो मेरे साथ कीजिएगा जी। लम यफल वो उसने नहीं किया। लम यफ़अल उसने नहीं किया। लम यफालू उन सब ने नहीं किया। लम यफ़अलु उन सब ने नहीं किया। लम तफल आपने नहीं किया। लम तफ़अल आपने नहीं किया। लम अफल मैंने नहीं किया। लम अफ़अल मैंने नहीं किया। लम तफालू आप सब ने नहीं किया। लम तफ़अलु आप सब ने नहीं किया। लम नफअल हमने नहीं किया। लम नफ़अल हमने नहीं किया। लम तफल उस औरत ने नहीं किया। लम तफ़अल उस औरत ने नहीं क्योंकि जब किया। हम मुन्नस लेते हैं तो हम जब अपना बायां हाथ लेते हैं, वही एक्सरसाइज जो है उसकी हम बायां हाथ से करते हैं तो वो मुन्नस में चला जाता है। आगे जो है ना ये वर्ड आ गया, इसमें वीक लेटर वाव आ गया। काला का लफ आता है काला। काला का मुजारे थे यकूलू। यकूलू, यकूलूना, तकूलू, अकूलू, तकूलूना, नकूलू, तकूलू। और इसमें एग्जैक्टली जब लगाएंगे, लम लगाएंगे, तो इसमें जो चेंज आएगी वो यकूलू, अकूलू, तकूलू, नकूलू, तकूलू में आएगी। इनमें वाव ड्रॉप हो जाएगा। और फिर वाव जो पेश जो है वही जज्म में चेंज जाएगा। लेकिन तकूलूना में, यकूलूना में वो सिर्फ नून चेंज होगा। और जो है वो यकूलू ये आया हमारे पास में। ये हमारे पास आ गया लम यकुल आ गया, क्योंकि इसमें वाव ड्रॉप हो गया और लाम का जज़म बन गया, तो लम यकुल बन गया। लम यकुल उसने नहीं किया। लम यकूलू, यकूलू नून जो है वो ड्रॉप होकर अलिफ बन गया। तो ये जो यकुल वाला है ये तमाम कुल जो है ना, ये इसको तकरीबन आप सब ले, तकुल, अकुल, नकुल, तकुल, वो सारों में आता है। फिर से रिपीट कीजिएगा। लम यकुल उसने नहीं किया, उसने नहीं कहा। लम यकुल उसने नहीं कहा। लम यकूलू उन सब ने नहीं कहा। लम यकूलु उन सब ने नहीं कहा। लम तकुल आपने नहीं कहा। लम तकुल आपने नहीं कहा। लम अकुल मैंने नहीं कहा। लम अकुल मैंने नहीं कहा। लम तकूलू आप सब ने नहीं कहा। लम तकुलु आप सब ने नहीं कहा। लम नकुल हम सब ने नहीं कहा। लम नकुल हम सब ने नहीं कहा। लम तकुल उस औरत ने नहीं कहा। लम तकुल उस औरत ने नहीं कहा। आगे आते हैं मजीद फी में। तो मजीद फी में जो एग्जाम्पल लेते हैं, अल्लमा के एग्जाम्पल लेते हैं। अल्लमा युअल्लिमु अल्लिम, अल्लमा युअल्लिमु अल्लिम, मुअल्लिम मुअल्लम तालीम। तो मुअल्लिम अल्लमा जो है माजी है, युअल्लिमु मुजारे है, अल्लिम जो है वो अमर है, मुअल्लिम जो है वो फ़ाइल है, और मुअल्लिम जो है वो मफूल है, और तालीम जो है उसका मस्दर है। तो ये मुअल्लिम और मुअल्लम में जब ये सेहतमंद अल्फाज आते हैं तो उसमें आप फौरी तौर पे इसकी जो है वो कर सकते हैं, देख सकते हैं जहाँ पे भी कुरान पाक में है। एक तो शुरू में उनके मीम के ऊपर पेश आ जाएगा मजीद फी में, और फिर अगर जेर होगा तो वो होगा फाइल, अगर उसके ऊपर जबर होगा तो वो होगा मफूल। तो कुरान, जहाँ कुरान पाक पढ़ रहे हो कि लफ्ज इसका है,
تو فوری طور پہ آپ رک کے اس کا انالیسس کر سکتے ہیں کہ یہ فاعل ہے یا یہ مفعول ہے۔ اگر زیر ہے تو فاعل ہے، اگر زبر ہے تو مفعول ہے۔ تو یہ علامہ کا، کیونکہ اس میں لام ایک ایڈیشن مزید فی ہے کہ مینلی ورڈز تین سے بنتا ہے، ایک چوتھا اس میں ایڈ ہو جائے کہ شروع میں ہو، درمیان میں ہو، آخر میں ہو، تو اس کو مزید کی کہتے ہیں۔ تو یہ علامہ اس نے سکھایا، یعلمو وہ سکھاتا ہے، یعلمونا وہ سب سکھاتے ہیں، تعلمو آپ سکھاتے ہیں، علمو میں سکھاتا ہوں، تعلمون آپ سب سکھاتے ہیں، نعلمو ہم سکھاتے ہیں، تعلمی وہ عورت سکھاتی ہے۔ تو اس میں اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ جو ہمارا جس کا اثر ہوگا لم لگانے کا، یہ ایگزیکٹلی وہی ہوگا جو ہم نے پہلے سے افعال پہ کیا۔ کیا ہوگا کہ جو پیش ہے وہ جزم میں چینج ہو جائے گا اور نون الف میں چینج ہو جائے گا۔ تو یہ ہمارے سامنے یہ آ گیا لم یعلم، اور یہ لم یعلمو، لم تعلم، لم اعلم، لم تعلمو، لم نعلم، لم تعلم۔ تو یہ ایگزیکٹلی وہی ہے، اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے۔ تو ایک دفعہ آپ نے اس کو اپنے ذہن میں بٹھا لیا کہ میم کے اوپر جزم آ جائے گی اور نون الف میں چینج جائے گا، تو یہ صرف یہی چینج ہے۔ میرے ساتھ رپیٹ کیجیے گا، لم یعلم اس نے نہیں سکھایا، لم یعلم اس نے نہیں سکھایا، لم یعلم ان سب نے نہیں سکھایا، لم یعلم ان سب نے نہیں سکھایا، لم تعلم آپ نے نہیں سکھایا، لم تعلم آپ نے نہیں سکھایا، لم اعلم میں نے نہیں سکھایا، لم علم تعلم، میں نے نہیں سکھایا، لم تعلموا آپ سب نے نہیں سکھایا، لم تعلم آپ سب نے نہیں سکھایا، لم نعلم ہم سب نے نہیں سکھایا، لم نعلم ہم سب نے نہیں سکھایا، لم تعلم اس نے نہیں سکھایا، یعنی اس عورت نے۔ لم تعلم اس نے نہیں سکھایا۔ آگے جو ہے اس کو ہم عربی بول چال میں ہمیشہ یوز کرتے ہیں تاکہ جو ہمیں زیادہ بہتر اس میں گرفت ہو، تو اس میں عربی بول چال میں ہم اس کو لیتے ہیں۔ تو یہ ہمارے سامنے ہے کہ علم، علم جو ہے وہ کیا کے لیے استعمال ہوتا ہے، سوالیہ سوالیہ کے لیے علم، کیا اس نے نہیں سکھایا، علم تو علم کیا اس نے نہیں سکھایا، تو اس کا جواب ہوگا لم یعلم، لم یعلم اس نے نہیں سکھایا، علم یعلم، علم یعلم کا جو ہوگا لم یعلم اس نے نہیں سکھایا، کیا اس نے نہیں سکھایا، لم اس نے نہیں سکھایا، علم یعلمو کیا ان سب نے نہیں سکھایا، جو ہوگا لم یعلمو ان سب نے نہیں سکھایا، لم تعلم کیا آپ نے نہیں سکھایا، تو اس کا جواب جو ہوگا وہ تا کا جو الف آ جائے گا، لم اعلم ہاں میں نے نہیں سکھایا۔ اس کے بعد ہوگا لم علم تعلمو کیا آپ سب نے نہیں سکھایا، لم نعلم ہم سب نے نہیں سکھایا۔ میرے سے رپیٹ کیجیے گا جی، علم یعلم، لم يعلم، لم علم یعلمو، لم يعلموا، علم تعلم، لم أعلم، لم تعلمو۔ لم نعلم۔ جزاک اللہ خیر۔ اس میں جو ہے نا میں اس کو تھوڑا سا اس میں نے اپرچونٹی لی ہے کہ جو سوالیہ الفاظ آتے ہیں قرآن پاک میں، یہ مختلف قسم کے الفاظ آتے ہیں، تو ان کو ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں۔ الف کو حمزہ کو تو ہم نے دیکھا، تو اس میں یہ جیسے ہمارے سامنے یہ الفاظ جو آ رہا ہے پہلے کہ پہلے جو ہے حل، حل کا مطلب کیا، ہم نے حل جو ہے وہ شروع میں جو ہمارے تھے جملے جو تھے پہلے لیول 1 لیول 2 میں کیا تھا، تو اس میں قرآن پاک کیا آتا ہے، حل عطا علی الانسان حین من الدہر، کیا حل، کیا انسان پر ایک ایسا وقت نہیں گزرا۔ تو اس کے بعد حمزہ جیسے ابھی ہم نے پڑھا، علم، علم جائے کیا، الہ مع اللہ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے، علم، علم جب نے پڑھا علم کیا اس نے نہیں سکھایا، یہ الہ مع اللہ، تو الف کی حمزہ جو ہے وہ بھی کیا کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ تیسرے ماں، ماں کا مطلب کیا، یہ ماں بھی ہم نے خاصا پڑھا ہے، ماں تل کا بیمین کا یا موسیٰ، اے موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے، تو یہ کیا بھی یعنی حل، حمزہ اور ماں۔ اس کے بعد من کون، من ربکم یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارا رب کون ہے، تو یہ سارے لفظ جو ہیں کیا اور کون کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ تو یہ چند ایک مثالیں تھیں، حل عطا کا حل عطا علی الانسان حین من الدہر، تو حمزہ الہ مع اللہ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے، ما تل کا بیمین کا یا موسیٰ، اے موسیٰ تیرے دائیں میں کیا ہے، من کون، من ربکما یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارا رب کون ہے۔ آگے چلتے ہیں ہم مزید فی پہ، تو یہ اسلمہ، اسلمہ جو ہے وہ مزید فی ہے، اسلمہ یسلمو اسلم، مسلم مسلم یہ اسلام۔ سکرین چھوٹی آ رہی ہے، ابھی چھوٹی ہوئی ہے، پہلے کی چھوٹی آ رہی ہے؟ یہ اب جب پروگرام آپ نے اب شروع کیا نا دوبارہ پروگرام، جی تو ٹھیک آپ کی تصویر نیچے آ رہی ہے، وہ اوپر آ رہی ہے، سکرین وہ اوپر چھوٹی ہے۔
میرے آپ تو انٹر ٹھیک کیے ہے، ہیں؟ آپ اس کو ہمارے میرے بند تو پاس کریں تو گے؟ ٹھیک یہ رکھیں، اس میں ڈفرینس اوپینین آ گیا ہے، کچھ بھائیوں کے پاس صحیح آ ہمارے رہی ہے پاس تو ٹھیک اور میرے پاس بھی میرے صحیح آ پاس رہی صحیح ہے۔ ہے سر۔ اب میرے اپنے پاس بھی ٹھیک آ رہی ہے جی۔ جی سر اس کو میرے ڈبل پاس بھی کلک ٹھیک کریں ہے۔ گے، آپ کی تصویر کو ڈبل کلک کر دیں تو وہ چھوٹی ہو جائے گی، یہ چھوٹی کو بڑی کرنے کے لیے ڈبل کلک کر لیں۔ چلے انشاءاللہ آپ ہلو، کریں تو سر یہ ٹھیک ہو انشاءاللہ۔ گیا؟ چلے جی، جزاک اللہ خیر ہاں جی، جی، وعلیکم الحمد للہ۔ اگر میں ٹچ کرتا تو بہت لمبا کام ہو جانا تھا پھر تو یہ اسلم اس نے حکم نہیں یار مانا، اس نے ہاں حکم پیمنٹ کیا کس مانا، طرح بنی؟ تو یہ ہے کہ لم اسلم، لم یسلم اس نے حکم مانا، یسلمون ہاں ہم بس سب نے حکم مانا، صرف تسلیمو لیبر کا آپ نے ہی حکم مانا، ڈفرنس ہو؟ اسلمو میں نے حکم مانا، تسلیمون آپ سب نے حکم مانا، نسلمو ہم یہ سب نے کب حکم، پتہ ہم لگا نے ہم بہت سب نے حکم مانا، تسلیمو زیادہ اس نہیں؟ عورت نے حکم مانا۔ تو ہاں یہ ہمارے پاس آ گیا، اس میں لم جب لگاتے ہیں تو کا حکم ایگزیکٹلی اب تم خود ہی مناسب سمجھو کہ اب خالی ڈکٹی لگانی تھی؟ ہاں بل ایسے تو نہ کیا کرو اب تم، ہاں اپنی بند کر لیں آواز اپنی نا کائنڈلی۔ تو لم یسلم اس نے حکم نہیں مانا، لم یسلم یہ ایگزیکٹلی وہی چینج ہے کہ جو پیش جو تھا وہ جزم میں چینج ہوا ہے، نون الف میں چینج ہو گیا۔ لم یسلم اس نے حکم نہیں مانا، لم یسلم ان سب نے حکم نہیں مانا، لم تسلم آپ نے حکم نہیں مانا، لم اسلم میں نے حکم نہیں مانا، لم تسلم آپ سب نے حکم نہیں مانا، لم نسلم ہم سب نے حکم نہیں مانا، لم تسلم اس عورت نے حکم نہیں مانا۔ تو میرے سے ریپیٹ کیجیے گا جی۔ لم یسلم اس نے حکم نہیں مانا، ہم یسلم اس نے حکم نہیں مانا ہے، لم یسلم ان سب نے حکم نہیں مانا، لم یسلم ان سب نے حکم نہیں مانا ہے، لم تسلم آپ نے حکم نہیں مانا، لم تسلم آپ نے حکم نہیں مانا ہے، لم اسلم میں نے حکم نہیں مانا، لم اسلم میں نے حکم نہیں مانا ہے، لم تسلم آپ سب نے حکم نہیں مانا، لم تسلم آپ سب نے حکم نہیں مانا ہے، لم نسلم ہم سب نے حکم نہیں مانا، لم نسلم ہم سب نے حکم نہیں مانا ہے، لم تسلم اس نے حکم نہیں مانا، اس عورت نے۔ لم تسلم اس نے حکم نہیں مانا ہے۔ اچھا، آگے دیکھتے ہیں قرآن پاک میں مثال ہے، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، خواہ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ نہ ڈرائیں انہیں وہ ایمان لانے والے ہیں، لن ام انذرتہم ام لم انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، تنذرہم ڈرائیں، لا یؤمنون وہ جو ہے وہ ایمان لانے والے ہیں، تنذر ڈرانا۔ تو یہاں پہ آگے ہم کمزور مزید فی میں جاتے ہیں، کمزور فی میں ارادہ، ارادہ کے میں الف آ رہا ہے، اس وجہ سے یہ کمزور مزید فی ہے۔ ارادہ ارادہ یرید ارد مرید مراد ارادہ، تو اس کے وجہ پورا جو ٹیبل بنے گا ماضی مضارع امر فاعل مفعول اور فعل کا، تو ارادہ اس نے چاہا، ارادہ کیا اس کے معنی ہوں گے۔ تو یریدو مضارع کا یریدو، یریدونا تریدو، اریدو تریدونا، نریدو تریدو، تو یہ اس کی بنے گی۔ اب جب یہاں پہ ہم لم لگائیں گے تو جیسے یا جو ہے نا اس میں یہ کمزور لیٹر ہے، تو یا اس میں ڈسپیئر ہوگا اور جو پیش ہے وہ جزم میں چینج ہوگا، تو یرید بن جائے گا۔ یریدونا میں وہی نون کا جو الف بن جائے گا، تو باقی چیزیں ایسی رہیں گی، ترید ارید نورید ترید یہ بنے گے۔ ہم دیکھتے ہیں اس کو چینج کرتے ہیں، لم یورید لم یریدو، لم ترید لم ارید لم تریدو لم نرید لم ترید۔ تو میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا، لم یرید اس نے ارادہ نہیں کیا، لم یورٹ اس نے ارادہ نہیں کیا، لم یریدو ان سب نے ارادہ نہیں کیا، لم یوریدو ان سب نے ارادہ نہیں کیا، لم ترید آپ نے ارادہ نہیں کیا، لم تورد آپ نے ارادہ نہیں کیا، لم ارید میں نے ارادہ نہیں کیا، لم ارد میں نے ارادہ نہیں کیا، لم تریدو آپ سب نے ارادہ نہیں کیا، لم تریدو آپ سب نے ارادہ نہیں کیا، لم نرید ہم سب نے ارادہ نہیں کیا، لم نرد ہم سب نے ارادہ نہیں کیا، لم ترید اس عورت نے ارادہ نہیں کیا۔ لم ترد اس عورت نے ارادہ نہیں کیا۔ دوبارہ دال کا جو پیش ہے وہ جزم میں چینج ہوا، ویک لیٹر جو ہے وہ کمزور لیٹر ڈراپ ہو گیا، تو یریدو سے لم یرید بن گیا، یریدونا سے نون کا الف، سب میں ایک ہی فارمولہ ہے، اس میں الف آ گیا۔ عربی بول چال میں لیتے ہیں لم یرید کیا اس نے ارادہ نہیں کیا، جواب کیا ہوگا، لم یرید اس نے ارادہ نہیں کیا۔ اسے لم یریدو کیا ان سب نے ارادہ نہیں کیا، لم یریدو ان سب نے ارادہ نہیں کیا۔ علم او ترید کیا آپ نے ارادہ نہیں کیا، لم ارید میں نے ارادہ نہیں کیا۔ علم تریدو کیا آپ سب نے ارادہ نہیں کیا، لم نورد ہم نے ارادہ نہیں کیا۔ میرے سوال کروں گا آپ جواب دیں گے، علم یورید
لم يرد. अलम युरीदू, لم يريدوا. अलम तुरिद, لم أرد. अलम तुरीदू. لم نرد. जज़ाकल्लाह खैर। आगे है कि लम युरीदुल्लाहु अन युतहिरा कुलूबहुम, नहीं अल्लाह ने चाहा, अल्लाह ने इरादा नहीं किया कि पाक करे उनको के दिलों के। लम युरीदुल्लाहु, कि अल्लाह ने इरादा नहीं किया, अल्लाह ने नहीं चाहा। तो ये हमने जो पहले सीखा था यफालूना का, लम लगाएंगे तो नून अली बनेगा, लम यफालू बन जाएगा। तफालूना का लम लगाएंगे, लम तफालू बन जाएगा। ऐसे तस्निया के लफ्ज़ हैं, यफालानी, तफालानी, तफालीना। तो इसमें भी जब लम लगाएंगे तो नून ड्रॉप हो जाएगा, या कि लम यफाला, लम तफाला, लम तफाली। अच्छा, ये फार्मूला यह है कि नफ़ी जमा माजी का, लम जमा मुजारे जो है वो माजी का इनकारी माने में आता है। तो ये चंद एक मैंने मिसालें ली हैं कुरान पाक से कि याकुल वो खाता है, लम याकुल उसने नहीं खाया, यजहबूना वो जाते हैं, लम यजहबू वो नहीं गए, यकूलू वो कहता है, लम यकुल उसने नहीं कहा, नफ़अलू हम करते हैं, लम नफ़अल हमने नहीं किया, तशकुरु वो शुक्र करती है, लम तशकुर तूने शुक्र नहीं किया। मैं मुजारे बोलूंगा, अब लम के साथ उसको तब्दील करके बोलेंगे, याकुलु, لم يأكل. यजहबूना, لم يذهبوا. यकूलु, لم يأكل. नफ़अलु, لم نفعل. तशकुरु, لم तशकुरु। تشكر. तो ये दोबारा है कि वो खाता है, याकुल वो खाता है, लम याकुल उसने नहीं खाया। यानी कि ये मुन्नस माजी का मुन्नस बन गया है। यजहबूना वो जाते हैं, लम यजहबू वो नहीं गए, यकूलू वो कहता है, लम यकुल उसने नहीं कहा, नफलू हम करते हैं, लम नफल हमने नहीं किया, तशकुरु वो शुक्र करती है, लम तशकुर तूने शुक्र नहीं किया। तशकुरु ये भी हो सकता है, ये तशकुरु वो शुक्र करती होगी, हाँ, तू शुक्र करती नहीं होगी, तू शुक्र करता है होगी, ये मिस्टेक है इसमें। अल्लाह ताला हमें कुरान समझने, पढ़ने, गौर करने, अमल करने, फैलाने, याद करने और कायम करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। इंशाल्लाह आगे हम जो है वो शुरू करते हैं अपनी जो है नेक्स्ट हदीस पाक लेते हैं इंशाल्लाह। तो इसमें हम